قربانی کے بارے بہت ہی سوچ رہے ہیں، یا تو سونے کا نصاب اس کے پاس موجود ہو 7.5 تولے، یا چاندی کا نصاب موجود ہو 5.5 تولے چاندی، یا اس کے پاس کوئی ضرور سے زیادہ نقدی موجود ہو یا 7.5 تولے زیور کے برابر ہو یا 7.5 تولے چاندی کے برابر ہو، یا اتنا مال تجارت ہو کہ جو 7.5 تولے سونا یا 5.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر ہو تو قربانی واجب ہو جائے گی. اور 7.5 تولے سونا، اگر تو سونے کی قیمت جو ہے تقریباً 1 لاکھ جو ہے وہ 10,000 کے قریب ہے، اور چاندی تقریباً جو ہے وہ 80,000 کے قریب جو ہے وہ 5.5 تولے بنتی ہے. تو جہاں اس کے پاس اتنی نقدی اتنا مال تجارت یا ضرورت سے زائد چیزیں بنتی جو ہیں قربانی واجب ہو جائے گی. بسا اوقات ایسے ہوتا ہے کہ آدمی کی زکات تو واجب نہیں ہوتی لیکن قربانی واجب ہو جاتی ہے. وہ اس طرح دیکھو، ایک آدمی کے پاس نقدی کم ہے، مال تجارت کم ہے، پھر نصاب کو نہیں پہنچتا، لیکن یہ گھر کا ضرورت سے زائد سامان ایسا پڑا ہے جو استعمال نہیں ہو رہا، بڑے عرصے سے ایسے پڑا ہے، مشینری ہے، گھر کا سامان ہے، اس طرح کے گھر کے برتن ہیں، ہاں جی گھر کے بسترے ہیں، ہاں جی اور چیزیں ہیں، تو یہ ضرورت سے زیادہ اگر پڑی ہیں ان کو ساتھ شمار کریں گے. اور اگر یہ 7.5 تولے زیور 5.5 تولے چاندی کی قیمت کے برابر پہنچ گیا قربانی واجب ہو جائے گی. آج بہت سارے لوگوں پر قربانی واجب ہوتی ہے لیکن وہ قربانی کرتے نہیں ہیں، تو یہ بہت عجیب بات ہے. اگر قربانی آدمی نہیں کرتا جب کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب حیثیت آدمی قربانی کرے، تو پھر ایسے آدمی کے بارے میں نہیں جائے کہ وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی قربانی ضروری ہے وہ نہیں کرتا وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. اس لیے میرے بھائیو قربانی کرنے سے جانے چلانے چاہیے. آج کل بچہ گھر میں باہر رکھے ہوئے ہیں اور کچھ موبائل ہر آدمی پاس چلتے ہیں، 25-25-30 ہزار کے موبائل تو لیے ہوئے ہیں لیکن قربانی سال میں ایک مرتبہ آتی ہے، تو اس سے جان چھپانے کے لیے جو ہے لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، وہ یہ ٹھیک نہیں ہے. قربانی کرنی چاہیے.